ذرنی ومن خلقت وحیدا، چھوڑیے مجھے اور جس کو میں نے پیدا کیا ہے تن و تنہا. وحید بے شک اللہ کا بھی صفتی نام ہے، لیکن یہ ان ناموں میں سے نہیں ہے جو تخصیص بھی تعالی ہو. وہ دو ہے صرف، اللہ اور رحمان، قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن، اور جتنے اللہ کے اسامی ہے وہ بغیر اضافت کے استعمال ہو سکتے. اور تفسیر خزائن الجنان میں جو حضرت محقق الاثر کی طرف منسوب ہے، یہ ان کے شروع ہی عمر کی ہے، جو ہمارے بھائی صاحب بلوچ بھائی اس کو جمع کر رہے ہیں، شائع کر رہے ہیں، تقریباً مکمل ہو گئی. یہ مولانا سرفراز خان صاحب کے ابتدائے منازل کا درس ہے، اور ظاہر پختگی آہستہ آہستہ آتی ہے. وہاں لکھا ہے کہ وحید اللہ کا نام ہے، اور یہ کسی کو نہ کہا جائے. کہ میرے پاس ایک عورت آئی اور میں نے پوچھا کہ آپ کے خاوند کا کیا نام ہے، کہا وحید. میں نے کہا وحید تو خدا کا نام ہے. تو یہ تسامح ہو گیا حضرت صاحب سے، یا لکھنے والے نے لحاظ نہیں کیا اور چیز لکھ لیتے. مولانا حسین احمد مدنی اور مولانا زیل گل جب حضرت شیخ الہند کے ساتھ مالٹے میں اسیر تھے، تو شیخ الہند کے ساتھ ایک طالب علم بھی تھا، اس کا نام وحید تھا. دن رات شیخ الہند اس کو پڑھاتے تھے. شیخ الاسلام حضرت مدنی اسارت مالٹا میں لکھتے کہ وہ وحید بدبخت زمانہ، اس نے کچھ بھی نہیں پڑھا. اور حضرت شیخ المشائخ شیخ الاسلام اور شیخ العالم شیخ الہند کے قیمتی اوقات ضائع کیے. اور چھوڑیے مجھے اور جس کو میں نے پیدا کیا بالکل تن و تنہا،